अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सजाद बलक और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हो सजाद बाइक रिपेयरिंग। आज का जो हमारा प्रोसेस है वो है होंडा CG 125 के किक स्प्रिंग के ऊपर है। ये बाइक का किक स्प्रिंग टूट चुका है तो उसको इंस्टॉल करना है। उसका इंस्टॉल करने का तरीकाकार मैं आज आपको बताऊँगा इस वीडियो के अंदर। तो आइए हम बाइक ओपन करते हैं और साथ साथ हम आपको बताएँगे कि इसका किक स्प्रिंग जो है वो किस तरह इंस्टॉल किया जाता है और कौन कौन सा पार्ट जो है इसके लिए खोलना है। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हो कि बाइक की जो किक है वो बार बार नीचे की तरफ गिर रही है, लिहाजा इसका जो किक स्प्रिंग है इसके इंजन के अंदर होता है वो टूट चुका है। तो अब हम इसका जो है किक स्प्रिंग न्यू इंस्टॉल करेंगे। न्यू इंस्टॉल करने के लिए इसका जो इंजन है वो ओपन करना पड़ता है, लिहाजा हम इस बाइक का जो है वो इंजन मुकम्मल ओपन करेंगे। ओपन करके इसके अंदर न्यू किक स्प्रिंग इंस्टॉल करेंगे। जैसा कि अक्सरियत में मैकेनिक्स लोग दोस्त हजरात जो हैं वो बाहर वाला किक स्प्रिंग लगा देते हैं। जब बाहर वाला लगाते हो तो जो अंदर वाला होता है वो अक्सरियत में गरारियों के अंदर आ सकता है, गेयर गरारी जो है उनके अंदर आ जाता है। अगर गेयर गरारी के अंदर किक स्प्रिंग आ जाए तो गेयर गरारी जो है वो डैमेज हो जाती हैं। तो लिहाजा उससे बेहतर है कि बाइक का जो है किक स्प्रिंग वो इंजन ओपन करके न्यू ही इंस्टॉल कर लेना चाहिए, तो वो बहुत ही बेस्ट रहेगा। इंजन नीचे उतारने के लिए हमने इसका सलेंसर पहले वो अनइंस्टॉल करना है। सलेंसर अनइंस्टॉल करने के बाद बाइक का जो है वो मैग्नेट खोलेंगे। हम मैग्नेट टापा ओपन करने के बाद इसका मैग्नेट खोलेंगे और फिर हम इसकी जो है सर्किट प्लेट वो हम इसकी जो है वो ओपन करेंगे। उसके बाद हम इसके जो है इंजन के मुकम्मल एक्सल यानी कि 7 एक्सल जो इसके होते हैं, मुकम्मल एक्सल इसके जो है वो ओपन करने के बाद हम जो है बाइक का इंजन वो नीचे डाउन कर लेंगे, बॉडी से अलग कर लेंगे। बॉडी से अलग करने के बाद हम जो इंजन है इसका वो मुकम्मल ओपन करेंगे। तो ओपन करके जो है इसका अंदर से पहले टूटा हुआ जो स्प्रिंग है वो हम इसका जो है वो बाहर निकालेंगे। वो बाहर निकालने के बाद हम दोबारा इसका जो है न्यू किक स्प्रिंग वो हम इंस्टॉल करेंगे। तो इंस्टॉल करने का तरीकाकार हम आज इस वीडियो के अंदर आप लोगों को बताएंगे, यानी कि आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि इसका किक स्प्रिंग जो है वो डालने का सही तरीकाकार कौन सा है। दोस्तों, होंडा CG 125 जो है उसके किक स्प्रिंग की जो लाइफ है वो मैक्सिमम 2 साल तक होती है। 2 साल के बाद जो है स्प्रिंग है वो किसी भी वक्त टूट सकता है। तो लिहाजा उसके बाद जो है ना किक स्प्रिंग न्यू इंस्टॉल करना पड़ता है। तो वैसे ओवरऑल अगर आप किसी बाइक का जो है इंजन ओपन करें तो इसका जो किक स्प्रिंग है वो न्यू इंस्टॉल कर लेना चाहिए या करवा लेना चाहिए, वो ज़्यादा ही बेस्ट रहेगा। क्योंकि इसके किक स्प्रिंग के ऊपर बहुत ज़्यादा लोड होता है। लोड होने की वजूहात से बाइक का जो है किक स्प्रिंग अक्सरियत में टूट जाता है हार्ड होकर इसका। जैसा कि आप देख सकते हो कि इसका जो किक स्प्रिंग है टूटा वो बाहर आ चुका है। हमने इसका मेन टापा उठाया, बाकी इसका क्लच साइड का हमने बिल्कुल मुकम्मल ओपन नहीं किया, क्योंकि इसका जो मेन टाप है वो ही ओपन करके इसका स्पिंडल जो है वो बाहर निकालना होता है। तो अब हम इसकी जो गियर गरारियाँ हैं वो ओपन करेंगे। वो ओपन करने के बाद इसका स्पिंडल निकालेंगे तो फिर स्पिंडल के अंदर जो है किक स्प्रिंग वो इंस्टॉल होगा। तो वो तरीकाकार मैं आपको बताऊंगा कि स्प्रिंग किस तरीके से इंस्टॉल किया जाता है। उसके बाद मैं आपको गियर की फिटिंग के मुतल्लिक भी आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर ही। दोस्तों, अब हम इसका जो किक स्पिंडल है वो इंस्टॉल कर लिया हमने इसका, और मैं आपको इसका तरीकाकार बताऊंगा। किक स्प्रिंग जो है वो फिटिंग करने का सारा इस वीडियो के अंदर ही तरीकाकार मैं आपको मेंशन करूंगा। जैसा कि आप देख सकते हो कि इस स्प्रिंग के 2 हिस्से हो चुके हैं टूट के। तो अब इसका जो है किक स्प्रिंग हम न्यू इंस्टॉल करेंगे और साथ में आपको ये भी बताएंगे कि हमने किस कंपनी का किक स्प्रिंग इंस्टॉल करना है। किक स्प्रिंग जो है वो हम ओरिजिनल इंस्टॉल करेंगे, लोकल नहीं करेंगे, क्योंकि लोकल करने का मकसद नहीं है। अगर बाद में स्प्रिंग फिर इसका टूट जाता है तो दोबारा से इसका जो इंजन है वो ओपन करना पड़ता है। लिहाजा उससे बेहतर है कि इसका जो स्प्रिंग है वो ओरिजिनल ही डालना चाहिए। पार्ट्स जो है वो टोटली कंप्लीट ओरिजिनल ही डालना चाहिए। किसी बाइक में भी डालना हो तो लोकल नहीं डालना चाहिए। तो लोकल का फ़ायदा नहीं है, वैसे ओरिजिनल पार्ट्स का ही फ़ायदा है।
اب ہم اس کے اندر نیو کک سپرنگ جو ہے وہ انسٹال کر رہے ہیں. تو کک سپرنگ ہم انسٹال کرنے کا طریقہ کار آپ کو بتائیں گے. ہم دوستوں اب ہم آپ کو سپرنگ ڈالنے کا طریقہ کار بتائیں گے. یہ اس کا بش جو ہے وہ نکال لینا باہر. تو اس کے بعد ہم نے اس کے سپرنگ کو اندر انسٹال کرنا ہے. اس کے بعد ہم اس کے اندر بش اوپر لگائیں گے. تو بش کو جو ہے وہ گھمانا ہے لازماً. بش کا یہ کٹ والی جگہ ہے یہ سپرنگ کے سائڈ پہ آ جائے گی. تو اب اس کے اوپر ایک پلین واشر آئے گی. یہ ہم نے اس کے اوپر انسٹال کر دیا. تو اب ہم سپنڈل کو جو ہے وہ انجن کے ساتھ انسٹال کریں گے. دوستو جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہو کہ کک سپنڈل وہ انسٹال ہو چکا ہے. تو اس کے بعد ہم گیئر ٹرانسمیشن جو ہے وہ انسٹال کریں گے. لہذا گیئر ٹرانسمیشن پہلے انسٹال نہیں ہوتی. اس کے لیے ہم ایک پہلے پلین واشر نیچے لگائیں گے. اس کے بعد ہم اس کی کک والی جو گراری ہے وہ انسٹال کریں گے اوپر. تو کک والی گراری انسٹال کرنے کے بعد اس کے اندر ایک یہ اسٹیل والا بش ہوتا ہے ہم یہ انسٹال کریں گے. تو بش انسٹال کرنے کے بعد اس کے اوپر ایک پلین واشر آتی ہے بالکل بریک سی ہوتی ہے. پھر وہ انسٹال کریں گے ہم. تو اس کے بعد ہم جو ہے اس کو فرسٹ گیئر کی گراری یہ والی تو پھر یہ انسٹال کریں گے ہم. گراری انسٹال کرنے کے بعد اس کے اندر ایک بش آتا ہے اسٹیل کا جو سیم وہی کک والی گراری کے اندر انسٹال ہوتا ہے. سیم اسی شکل کا ایک بش ہوتا ہے اسی سائز کا. تو اس کے بعد ہم اس کے اوپر ایک پلین واشر لگائیں گے سیم اسی شکل کی جس طرح پہلے ہم نے کک والی گراری کے اوپر ایک لگائی تھی. تو اس کے بعد ہم اس کا جو ہے بڑے فنگر والی یعنی کہ تیسرے گیئر کی گراری جو ہے وہ انسٹال کریں گے 7 فنگر لگا کے. تو فنگر لگا کے اس کی گراری جو ہے وہ انسٹال کریں گے. چینجر کے ساتھ ہم اس کو اٹیچ کریں گے. تو اس کے بعد ہم جو ہے اس کا چھوٹا فنگر لگائیں گے. ساتھ میں آپ کو یہ بھی ایک بات مینشن کروں گا کہ جو بڑا فنگر ہوتا ہے وہ الٹا ہوتا ہے اور جو چھوٹا فنگر ہے وہ سیدھا انسٹال ہوتا ہے. تو اگر فنگر الٹ ہو جائیں تو گیئر ٹرانسمیشن میں پرابلم بنتا ہے. گیئر ٹرانسمیشن جو ہے اس کی وہ صحیح طریقے سے کام نہیں کرے گی. تو اس کے اندر پھر پرابلم بن جاتا ہے. تو اس کے بعد ہم جو اس کی ہے مین شافٹ وہ انسٹال کریں گے. تو مین شافٹ انسٹال کرنے کے بعد ہم جو ہے فنگر پن وہ انسٹال کریں گے. تو جب اس کا گیئر ٹرانسمیشن مکمل ہو جائے تو گیئر ٹرانسمیشن کی جو مین شافٹ ہے اس کو گھما کر چیک کر لینا چاہیے کہ کیا واقعی وہ ایزی طریقے سے جو ہے وہ گھوم رہی ہے موومنٹ کر رہی ہے. اگر دوستوں شافٹ ہارڈ ہو یا شافٹ پھنس رہی ہو تو اس کو انسٹال نہیں کرنا چاہیے. اس کو پہلے چیک اپ کرنا چاہیے صحیح طریقے سے کہ اس کی کیا ریزن ہو سکتی ہے کیا پرابلم ہو سکتی ہے. اگر شافٹ بھاری ہو یا جام ہو تو وہ پھر گیئر ٹرانسمیشن کا بہت ہی پرابلم کرے گی. تو اب ہم جو ہے اس کا مین ٹاپا وہ انسٹال کریں گے. تو ہم نے ساتھ ہی اس کے جو ٹائمنگ گراری ہے یعنی کہ کیم گراری ہے اس کا ٹائمنگ ہم نے ادھر ہی ایڈجسٹ کر لینا ہے. حتیٰ کہ اس کی گراری ہم جو ہے وہ باہر نکالیں گے بڑے والی ہم نے وہ نہیں نکالنی. اس کو یہیں پہ ایڈجسٹمنٹ کر کے پھر اس کے بعد ہم نے اس ٹاپے کو جو ہے وہ صحیح طریقے سے انسٹال کر دینا ہے. اور پھر ہم جو ہے اب اس کے جو سارے بولٹس ٹاپے کے ہم وہ انسٹال کریں گے. ٹاپے کے جو مین جین تھا وہ بالکل صحیح تھا دوستو ہم نے وہی انسٹال کر دیا نیو انسٹال نہیں کیا. تو جو اس کے سلنڈر کا جین تھا وہ ہم نیو انسٹال کر رہے ہیں. تو اس کا ہیڈ گیسکٹ جو ہے وہ بھی ہم اس کا جو ہے نیو انسٹال کریں گے. تو سلنڈر کی فٹنگ کے دوران اس کے راکروں کی جو پوزیشن ہے وہ صحیح کر لینی چاہیے تاکہ راکر بعد میں پھنس نہ جائیں. راکر اپنی جگہ پہ فٹنگ ہو ان کی. تو اس کے بعد ہم جو ہے ہیڈ اس کا انسٹال کریں گے. ہیڈ انسٹال کرنے کے بعد جو ہیڈ کے بولٹس وغیرہ ہیں ان کی ہم جو کسائی وغیرہ ہے وہ صحیح اچھے طریقے سے کریں گے تاکہ جو پریسنگ ہو جاتی ہے وہ صحیح ہو جائے اس کی ہیڈ کی. تو بائک کا جو پریشر ہے وہ لیک نہیں ہوتا. اگر ہیڈ کی پریسنگ اچھے طریقے سے نہ ہو تو بائک کا جو ہے انجن آئل وہ بھی لیکیج ہو جاتا ہے اور پریشر بھی لیک ہو سکتا ہے اس کا. تو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ بائک کی جو کک ہے وہ اب اچھے طریقے سے کام کر رہی ہے. تو لہذا بائک کی جو کک ہے وہ خود بخود اوپر ریورس واپس آ رہی ہے. تو اب ہم اس کا جو انجن ہے وہ ساتھ باڈی کے اٹیچ کر رہے ہیں. تو اس کے مکمل سیم اسی طریقے سے اس کی اٹیچمنٹ ہوگی جس طرح کہ ہم نے پہلے اس کا اوپن کیا تھا. سارے بولٹس وغیرہ اس کے اوپن کیے تھے سیم ویسی پوزیشن سے ہم اس کو جو ہے دوبارہ باڈی کے ساتھ ٹچ کریں گے اور اس کو کمپلیٹ کریں گے.
تو لہذا دوستوں اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ ہماری ویڈیو کو لائک کر دینا، اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل آئیکن جو ہے وہ پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تو اب ہم ملیں گے آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہم اجازت چاہتے ہیں دوستوں، اللہ حافظ۔